سرگودا سے خبر شام کرتے ہیں، جہاں پر ابتدائی رسول کلیسیا آف پاکستان کے زیر اہتمام پاسٹر ڈاکٹر مرکز شریف کی زیر قیادت اور پاسٹر اندریاس روکس کے زیر انتظام نواحی گاؤں 34 جگ جنوبی میں پہلا کامیاب ویمن سیمینار منعقد ہوا، جس میں سینکڑوں خواتین نے شرکت کی۔ مہمانوں کا گلپاشی مالاؤں سے پرتواق استقبال کیا گیا۔ خدا کی وفادار خادمہ سسٹر آصف مرکز ایڈمنسٹریٹر پروفیسر فرسٹ اپوسٹولک تھیولوجیکل سیمینری نے 3 گھنٹے کے سیمینار میں خواتین کے حقوق، کردار، ذمہ داریوں، فرائض اور اختیار پر مفصل روشنی ڈالی۔ خواتین کا دعائیہ زندگی گزارنے، اپنے خاندان کی سلامتی، نجات کا ذریعہ بننے کے مقاصد کو واضح کیا۔ سسٹر آستر کے پیغام میں خواتین نے تربیت، تسلی و برکت پائی۔ شرکا سیمینار میں سیمینار کو اپنی زندگی کا یادگار دن قرار دیتے ہوئے سسٹر آستر مرکز کو ایسے سیمینار سرگودا میں کروانے پر زور دیا۔ نقابل ربقہ رشید کھوکھر، جبکہ معاونت سسٹر زینت یوہنہ کھوکھر، سسٹر نائمہ مشتاق، مسز نورین اندریاس، مسز جاوید، مسز رضیہ رشید، مسز شہباز موما، مسز شاکر موما، مسز نازیہ پرویز، مسز سلینہ، مسز اللہ دتانی کی کلیسیائی خاندانوں کی ترقی، پاسبانوں کی جرت، دلیری، بیماروں کی شفا، روحانی بحالی، ملک کی سلامتی کی دعا کی گئی۔